الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے اس پروگرام حق کی پکار میں آپ کی شرکت پر اہلا وسہلا و مرحبا بكم کہتا ہوں اس پروگرام میں جس موضوع سے متعلق گفتگو کی جائے گی وہ ہے بھول اللہ رب العالمین نے انسان کی تخلیق جو فرمائی ہے انسان کو بہت ساری چیزوں کا رب العالمین نے مجموعہ بنایا ہے ہماری ذات میں اللہ رب العالمین نے بہت سارے اوصاف رکھے ہیں اور انسان ان اوصاف ہی سے متصف ہوتا ہے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کچھ اوصاف ایسی ہوتی ہیں جو انسان میں خوبصورتی لاتی ہیں اور کچھ وصف ایسے ہیں جو انسان کو عیبدار بنا دیتے ہیں البتہ رب العالمین نے ہم میں ایسی طاقتیں رکھی ہیں کہ ہم ان عیوب پر اپنی نظر ڈال کر کے اللہ رب العالمین نے جو طاقت ہمیں عطا کی ہے اس کا استعمال کرتے ہوئے اس پر کنٹرول کیا جا سکتا ہے ان بہت ساری کمزوریوں اور ان بہت سارے عیوب میں سے ایک ہے بھول اس موضوع سے متعلق جو باتیں ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں وہ یہ کہ انسان بھول سے متصف ہیں یہ ہماری ذات کا حصہ ہے البتہ یہ بھول کیوں کر ہم میں جنم لیتی ہے اس کی مختلف وجوہات ہیں کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے اندر کچھ ایسی کمزوریاں ہوتی ہیں اس کے نتیجے میں انسان اکثر بھولتا ہے کبھی عمر کا تقاضا ہوتا ہے کبھی کبھار انسان کی مشغولیات بہت زیادہ ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے اس پر بھول طاری ہو جاتی ہے وہ چیزیں یاد نہیں رکھ پاتا کبھی کبھار کسی اہم کام سے متعلق دلچسپی کم ہونے کی وجہ سے اسے وہ چیزیں یاد نہیں رہ جاتی ہیں اور بہت سارے مسائل میں ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے بھی بہت ساری چیزیں ہماری یادداشت سے نکل جاتی ہیں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کروں گا بھول جس کو رب العالمین نے ہماری ذات کا حصہ بنایا ہے اور بھول سے ہونے والی چوک کس حد تک اسلام میں معاف ہے اور کس بھول پر رب العالمین ہمارا مواخذہ کرے گا اس لیے کہ بھول کی وجہ سے بہت ساری چوک ہوتی ہیں بہت سارے گناہ ہو جاتے ہیں بہت سارے معاملات اور بہت سارے کام جو نہیں ہونے چاہیے تھے وہ ہو جاتے ہیں لیکن کتنی حد ہے اس کی جہاں رب العالمین اس کا مواخذہ نہیں کرے گا اور کہاں سے رب العالمین اس کا مواخذہ کرے گا اس کی پکڑ کرے گا اس کی گرفت کرے گا کس بھول کو رب العالمین نظر انداز کر دے گا اور کس بھول پر بھی ہونے والے گناہوں کو رب العالمین اسے پکڑے گا اسے گرفت کرے گا اس کا گناہ لکھا جائے گا اس لیے کہ ایک مسلمان کو اس کا علم ہونا چاہیے اور عمومی طور پر پورے انسانوں کو بھی اس کا علم ہونا چاہیے ہم انسان ہیں عربی زبان میں انسان کا لفظ بولا جاتا ہے آدمی پر اس لیے کہ انسان عربی زبان میں النسیان سے ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ایک جگہ پر ارشاد فرمایا سورہ طٰہٰ میں وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلِ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا اس آیت کریمہ کی تفسیر میں محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما ان کے حوالے سے لکھے ہیں کہ آپ نے فرمایا انما سمی الانسان لانہ عہد الیہ فنسی انسان کو انسان اسی لیے کہا گیا کہ انسان سے اللہ رب العالمین نے ایک عہد لیا تھا اللہ رب العالمین نے اس سے ایک معاہدہ کیا تھا لیکن اس نے اس کو بھلا دیا آدم علیہ الصلوۃ والسلام انسان کی اصل ہیں آپ سے ایک چوک ہو گئی تھی نسیان کی وجہ سے بھول کی وجہ سے اسی بنیاد پر ہمیں انسان کہا جاتا ہے رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے اس عہد کا ذکر فرمایا ہے جو عہد کہ اللہ رب العالمین نے جب آپ کو جنت میں بھیجا اور آپ سے کہا گیا کہ فلا تقرب هذه الشجره کہ آپ اور آپ کے اہلیہ دونوں اس درخت کے قریب بھی نہ جائیں یہ ایک طرح سے معاہدہ تھا رب العالمین کا لیکن فنسیا آپ اس کو بھول گئے اسی وجہ سے انسان کو انسان کہا جاتا ہے یہ جو وصف ہے یہ ہمارا بنیادی وصف ہے یہ ہماری بنیادی صفت ہے اس سے کوئی بھی انسان جدا نہیں ہو سکتا ہے ہاں کسی میں بھول کی صفت زیادہ ہوگی کسی میں کم لیکن بحیثیت انسان ہونے کی یہ وصف ہوتا ہی ہے اس وصف سے وہ متصف ہو کر ہی رہے گا یہ صفت اس سے کبھی جدا نہیں ہوگی حتیٰ کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو پورے انسانوں میں باکمال ہوتے ہیں عقل کے اعتبار سے صحت کے اعتبار سے صلاحیتوں کے اعتبار سے جسم کے اعتبار سے ظاہر اور باطن کے اعتبار سے ہر اعتبار سے وہ سب سے باکمال ہوتے ہیں لیکن بھول یہ وصف ان کے اندر بھی موجود ہوتا ہے یہ وصف ان سے بھی جدا نہیں ہوتا ہے خود قرآن مجید میں رب العالمین نے بہت سارے انبیاء کا ذکر فرمایا
ابھی کچھ دیر قبل ہم نے آدم علیہ السلام کے حوالے سے کہا تھا, اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کا قصہ بیان فرمایا اور کہا وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلَ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. اس آیت کریمہ میں آدم علیہ السلام سے ہونے والی بھول کا اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا. انبیاء علیہ السلام میں بھی یہ صفت موجود ہوتی ہے, آپ بھی اس سے متصف ہوتے ہیں. قرآن مجید میں انبیاء علیہ السلام کے جو قصے موجود ہیں ان میں موسیٰ علیہ السلام کے قصے کو بہت پھیلا کے بیان کیا گیا ہے. سب سے زیادہ تفصیل کے ساتھ آپ ہی کا قصہ موجود ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ کہف میں موسیٰ علیہ السلام کا وہ قصہ بھی بیان فرمایا. موسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ اپنی قوم سے خطاب فرما رہے تھے, آپ سے ایک مرتبہ کسی نے سوال کر لیا کہ سب سے زیادہ علم کس کو ہے. موسیٰ علیہ السلام نے یہ سمجھا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں, آپ پر وحی نازل ہوتی ہے, اور آپ نے اپنے اعتبار سے یہ صحیح جانا اور اپنے اعتبار سے آپ نے لوگوں سے کہا سب سے زیادہ علم رکھنے والا میں ہوں. اس واقعے کی تفصیلات صحیح بخاری میں موجود ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو کتاب العلم میں اور دیگر کتب میں بھی لے کر آئے ہیں جو صحیح بخاری کی ہیں. اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کی تربیت کے لیے آپ کو اور آپ کے ساتھ آپ کے ایک نوجوان ساتھی جو اللہ کے نبی بھی تھے یوشع بن نون علیہ السلام, ان دونوں کو رب العالمین نے خضر علیہ السلام کی ملاقات کے لیے بھیجا. یہ دونوں گئے, اللہ رب العالمین نے ان دونوں سے کہا تھا کہ اپنے ساتھ ایک مچھلی رکھ لو اور یہ مچھلی جہاں غائب ہوگی, جہاں اپنا راستہ نکال کر کے نکل جائے گی, وہیں وہ جگہ ہوگی جہاں تمہیں خضر علیہ السلام سے ملاقات کرنی ہوگی. یہ دونوں گئے, مسلسل چلتے رہے یہاں تک کہ تھکے ماندے ایک جگہ پر بیٹھے, ایک چٹان سے ٹیک لگا کر کے بیٹھے ہوئے تھے. اچانک مچھلی اپنی جگہ سے نکلی اور دریا میں ایک راستہ بنا کر کے نکل گئی. وہ دونوں نکل پڑے. بہت دور جانے کے بعد موسیٰ علیہ السلام اور یوشع بن نون علیہ السلام یہ دونوں کافی تھکے ہوئے تھے, بھوک بھی تھی. کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھی سے کہ ہمارا ذرا کھانا تو نکالو, اس لیے کہ بہت تھکے ہوئے بھی ہیں اور بہت بھوک بھی ہیں. ان کے ساتھی نے یوشع بن نون علیہ السلام جب تلاش کیا انہوں نے تو انہیں مچھلی نہیں ملی. اچانک انہیں یاد آیا کہ جہاں وہ ٹیک لگا کر کے بیٹھے ہوئے تھے وہیں سے مچھلی غائب ہوئی تھی. اللہ رب العالمین نے اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا سورۃ الکہف میں فلما بلغا مجمع بینہما نسیا حوتہما فاتخذ سبیلہ فی البحر سرابا. اللہ رب العالمین نے کہا کہ جب وہ دونوں اس جگہ پر جا کر کے پہنچے جہاں دونوں سمندر ملا کرتے تھے, سنگم تھا, اور وہ دونوں بھول گئے تھے کہ جو ان کی مچھلی کبھی کی غائب ہو گئی ہے. یوشع بن نون علیہ السلام کے پاس وہ مچھلی تھی, اصل معاملہ انہی کا تھا, بھول اصل میں انہی سے ہوئی تھی. اسی لیے انہوں نے اپنی اس غلطی کا اعتراف کیا اور کہا کہ بھول کی وجہ سے مجھ سے ایسا معاملہ ہو گیا ہے. یوشع بن نون علیہ السلام ان کا ذکر کرتے ہوئے رب العالمین نے فرمایا قال ارأیت اذ اوینا الى الصخرہ فانی نسیت الحوت. یوشع بن نون علیہ السلام نے کہا قال ارأیت اذ اوینا الى الصخرہ, آپ نے موسیٰ علیہ السلام کو اس واقعے کی طرف توجہ دلائی, کہا کہ جب ہم اس چٹان کے پاس ٹیک لگا کر کے بیٹھے ہوئے تھے اسی دوران یہ مچھلی ہم سے غائب ہو گئی تھی اور یہ مجھ سے بھول ہو گئی تھی, یہ مجھ سے چوک ہو گئی تھی. میں نے آپ کو بتلا نہیں سکا, میں نے آپ کو واقف نہیں کرا سکا, آپ کو آگاہ نہیں کر سکا اور آپ کو خبر نہ دینا ہے, حقیقت میں یہ میری بھول تھی. موسیٰ علیہ السلام اور آپ کے ساتھی کا جو سفر تھا اس دوران میں ہونے والی اس بھول کا رب العالمین نے ذکر فرمایا کہ انبیاء علیہ السلام بھی بھولا کرتے ہیں, ان سے بھی بھول ہوتی ہے, البتہ عام انسانوں کے مقابلے میں کم ہوتی ہے, لیکن بھول انسان کا وصف ہونے کی وجہ سے انبیاء علیہ السلام سے بھی بھول ہوتی ہے. اسی واقعے میں رب العالمین نے ایک اور جگہ پر فرمایا, اس واقعے کے تحت جب موسیٰ علیہ السلام کی خضر علیہ السلام سے ملاقات ہو گئی اور پھر وہ دونوں جب کشتی پر سوار ہو گئے اور چلنے لگے تو ایک کے بعد دوسرے واقعات ہونے لگے. سب سے پہلا جو واقعہ ہوا کشتی کے اندر, موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام جب کشتی پر سوار ہوئے اور کشتی چلنے لگی تو سامنے سے ایک اور کشتی آ رہی تھی جس میں بادشاہ بھی تھا اس جگہ کا. اس بادشاہ کا یہ عام مزاج تھا کہ جو کشتی اسے پسند آ جاتی وہ اپنے قبضے میں لے لیتا. یہ چونکہ ایک مسکین تھا, مسکین کی کشتی تھی. خضر علیہ السلام نے جب اس معاملے کو دیکھا تو انہوں نے اس میں ذرا سا سوراخ کر دیا, اس کو عیب دار بنا دیا تاکہ وہ بادشاہ وہاں سے گزر جائے. اور پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام ان دونوں نے مل کر کے اس عیب کی بھرپائی کر دی. موسیٰ علیہ السلام اس حرکت کو دیکھ کر کے انہوں نے کہا کہ آپ نے اس کی کشتی میں ایک عیب کر دیا ہے, آپ اس کو اور کشتی والوں کو ڈوبنے کا ایک سبب آپ نے پیدا کر دیا ہے. خضر علیہ السلام پہلے ہی سے ان سے معاہدہ کر چکے تھے, اس پورے سفر میں ان سے معلوم کرتے جائیں گے, سیکھتے جائیں گے,
बस उनसे लेते जाएंगे मैं क्या कर रहा हूं, मैं कैसे कर रहा हूं। इस मामले में वो कुछ सवाल नहीं करेंगे। ये पहले ही से मुआहदा था, पहले ही से सब्र वाली बात हो चुकी थी। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने एक खिलाफ वाकया देख करके उन्होंने फौरन टोक दिया कि मैंने तुम्हें पहले ही से कह दिया था कि तुम सब्र नहीं कर सकोगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने माजरत करते हुए कहा, ला तुआखिज़नी बिमा नसीत, ये जो मुझसे गलती हो चुकी है, ये जो मुझसे मामला हो चुका है, ये एक भूल की वजह से हुआ है। वो जो मुआहदा था, पहले ही से हमारी जो बात हो चुकी थी, जरा सी चूक की वजह से ये मामला मुझसे हो चुका है। इस मामले में आप मुझसे सख्ती वाला मामला ना करें, इसलिए कि भूल से ऐसा मामला हो चुका है। ला तो आखिज़नी बिमा नसीत। बहरहाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में इन अंबिया अलैहिस्सलाम के जो किस्से बयान फरमाए, उसमें यह भी एक बात कही गई कि बहैसियत इंसान होने के जो औसाफ हैं वो भी उनके अंदर मौजूद थे। इस मामले में और भी अंबिया अलैहिस्सलाम के वाकियात हैं और भी बातें हैं, इंशाअल्लाह हम आपके सामने जिक्र करते रहेंगे। अभी वक्त है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद इंशाअल्लाह हम अपनी बात को जारी रखेंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वक्फे से कबल हम आपके सामने जिक्र कर रहे थे कि भूल ये इंसान का वस्फ है, ये इंसान की बुनियादी सिफत है और ये सारे ही इंसानों का हिस्सा है। किसी इंसान से भी ये सिफत जुदा नहीं होती है, हत्ता कि अंबिया अलैहिस्सलाम। हमने आदम अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा आपके सामने रखा। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरतुल कहफ ही में, वज़कुर रब्बका इज़ा नसीत, के अल्लाह के रसूल अगर आपसे भूल हो जाए और जब आपसे भूल हो जाए तो आप अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद फरमा लें। कहा रब्बुल आलमीन ने, वला तकूलन्ना लिशैइन इन्नी फाइलुन ज़ालिका गदा इल्ला अन यशा अल्लाह, वज़कुर रब्बका इज़ा नसीत। के ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जब भी कुछ कहें और जो भी मामला किसी के साथ करें, आप ये ना कह दें कि कल इसका मामला हो जाएगा, कल ये बता दूंगा, कल मैं ऐसे कर लूंगा। हाँ, आपको ऐसा करना ही है, आपको ऐसा कहना ही है, तो आप कहें कि इंशाअल्लाह, यानी ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की मशीयत पर है, अल्लाह के इरादे पर है। अल्लाह चाहेगा तो ऐसा होगा, अल्लाह ने चाहा तो मैं कहूँगा, अल्लाह ने चाहा तो मैं करूँगा। तो आप अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा, आपसे भूल हो गई, इसीलिए रब्बुल आलमीन ने फरमाया वज़कुर रब्बका इज़ा नसीत, जब आप भूल जाएं तो आप अस्तग़फिरुल्लाह कह लें, आप रब्बुल आलमीन को याद कर लें, आप रब्बुल आलमीन की तस्बीह बयान फरमाएं। इसलिए कि ये भूल ये इंसान की सिफत है, ये इंसान का खासा है। मैंने कहा कि भूल इंसान का खासा है, हर इंसान से ये चीज़ लगी हुई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका इस माने में बहुत सारी हैं। आप अलैहिस्सलाम कभी नमाज पढ़ा रहे होते, हालत नमाज में आपसे भूल हो जाती। आप अलैहिस्सलाम कभी कुछ और मामला करते, आपसे एक और मरतबा भी भूल हो जाती। हाँ, आप अलैहिस्सलाम बहैसियत रसूल होने की इसमें कोई चूक ना होती, इसमें ज़रा सी भी ख़ता नहीं, लेकिन बहैसियत इंसान होने की आपसे भूल हो जाती। आप अलैहिस्सलाम से ऐसा होना, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से ऐसा करवाना, ये रब्बुल आलमीन का इरादा है, ये रब्बुल आलमीन की मशीयत थी, ताकि ये बतलाएं कि रब्बुल आलमीन ही है जो हर तरह से बेआइब है। आप अलैहिस्सलाम बहैसियत रसूल होने के ज़रा सी भी भूल और ज़रा सी भी चूक होने वाली बात ना थी, लेकिन बहैसियत इंसान होने के आपसे भूल हो जाती, इसलिए कि भूल इंसान का वस्फ है। लेकिन भूल भूल में फ़र्क है, हल्की फुल्की भूल जो आम इंसान से हो जाती है, सही बुखारी की एक हदीस है, आपके पेश नज़र होनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा नमाज पढ़ाई, नमाज में कुछ ज़्यादती वाला मामला हो गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा आपके पीछे थे, उन्होंने महसूस किया कोई बात हो गई है, क्योंकि नमाज में जितनी रकातें होती हैं वो सहाबा के इल्म में है, ये कमी और ज़्यादती सहाबा के पेश नज़र होने की वजह से नमाज के फौरी बाद आप अलैहिस्सलाम से उन्होंने सवाल कर बैठे कि क्या मामला है। आप अलैहिस्सलाम ने भी बड़े ताज्जुब से पूछा कि वमादाक, मामला क्या हुआ, यानी आप अलैहिस्सलाम के सहाबा ने जब आपसे आगाह किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वकज़ा वकज़ा, आम तौर पर जो आप नमाज पढ़ाते आ रहे हैं ये नमाज उस जैसी नमाज नहीं थी, इसमें मामला कुछ और था, यानी कुछ रकात का इजाफा हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन सहाबा की तरफ, जो नमाज के बाद पलट करके बैठे हुए थे, आप अलैहिस्सलाम ने क़िबले का रुख फरमाया और तशहुद की हालत में जैसे बैठते हैं उस कैफियत में आपने बैठा। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने दो सजदे किए, दो सजदे कर लेने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा। सलाम फेरने के बाद आपने सहाबा से मुखातब हुए और फरमाया इन्नहु लौ हदथ फी सलाति शैउन अंबअतुकुम बिह, कि अगर नमाज में कोई मामला हो जाता
کوئی اضافہ یا کوئی کمی والی بات ہو جاتی، مجھے اثر نہ حکم دے دیا جاتا یا مجھ پر وحی نازل ہوتی، تو میں تمہیں ضرور آگاہ کروں گا، ضرور خبر دوں گا، اس سے متعلق آپ کو میں تعلیمات دے دوں گا میں. لیکن یہ جو نقص اور یا زیادتی والا جو معاملہ ہو چکا ہے، نماز میں جو کمی بیشی جو ہو چکی ہے، یہ ایسا معاملہ نہیں تھا کہ مجھ پر الگ سے کوئی حکم نازل ہوا ہے، بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے تعلق سے فرمایا ولیکن انما انا بشر انسا کما تنسون، لیکن میں تم جیسا ایک انسان ہوں، میں جیسے تم بھولتے ہو ویسے میں بھی بھولتا ہوں. ایک انسان بہت زیادہ بھولتا ہے، ایک انسان کم. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام انسانوں میں سب سے زیادہ باکمال ہوتے ہیں، لیکن اس طرح کی اوصاف سے آپ بھی متصف ہوتے ہیں، آپ سے بھی بھول ہوتی ہے. آپ حالت نماز میں ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھا رہے تھے، آپ کو دوران صلاح بھی تنبیہ کی جا سکتی تھی، لیکن رب العالمین کو کچھ اور مقصود تھا. نماز سے فارغ ہونے کے بعد صحابہ کا آپ سے استفسار کرنا، آپ سے سوال کرنا، آپ سے تعجب کی حالت میں پوچھنا اور آپ کا بھی تعجب کرنا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ بھول انسان کا ایک وصف ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں بھی یہ چیز ہوتی ہے. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے ایسی کبھی بھول ہو جائے تو مجھے آگاہ کر دیا کرو، مجھے بول دیا کرو، مجھے باخبر کر دیا کرو، اس لیے کہ یہ وصف ہے جو ہر انسان میں ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس طرح کے اور بھی واقعات ہمیں ملتے ہیں، لیکن جو حدیث میں نے آپ کے سامنے ابھی ذکر کی ہے، یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے. اس طرح کے واقعات آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اور بھی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم بھی ایک مرتبہ رمضان کے مہینے میں، رمضان کا جو درمیان کا جو عشرہ ہے، ہم اس میں اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 20ویں تاریخ کو آپ نے اعتکاف ختم کیا، ہم نے بھی ختم کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد ہمارے پاس آئے اور آ کر کے ہم سے کہا کہ دیکھو یہ آنے والا جو آخری کا جو عشرہ ہے، اس کی تاک راتوں میں تم اس کو تلاش کرو. مجھے تو اس کی خبر دے دی گئی تھی، لیکن وہ چیز مجھ سے بھلا دی گئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی اریت لیلۃ القدر ثم انسیتها، کہا کہ لیلۃ القدر کون سی ہے، قدر کی رات کون سی ہے، مجھے بتلا دی گئی تھی لیکن پھر وہ مجھ سے بھلا دی گئی. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو یہ چیز کی خبر دے دی تھی، پھر آپ کے حافظے سے، آپ کی یادداشت سے اس چیز کو لے لیا گیا. بہرحال بھول یہ انسان کا ایک وصف ہے، انسان کی بنیادی صفت ہے. کوئی انسان بھی، بھلے ہی وہ نبی کیوں نہ ہوں، کتاب و سنت کی روشنی میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں بھی یہ وصف ہوتا ہے. ناظرین کرام، اس موضوع سے متعلق انشاءاللہ بہت سی اہم باتیں آپ کے سامنے مزید ذکر کی جائیں گی. وقت کی قلت کی وجہ سے ہمیں اپنی بات کو یہیں پر ختم کرنا پڑے گا. انشاءاللہ آنے والی نشست میں ہم اپنی بات کو آگے جاری رکھیں گے. تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.